سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ حبیب یا رسول اللہ موت کے وقت آنا کلمہ طیب پڑھانا چہرے انور دکھانا اپنی چادر میں چھپانا یا نبی سلام یا رسول سلام السلام علیکم یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا قاسم رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا دافع البلاء والوباء والقحط والمرض باذن اللہ صلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا اننی فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشقالنا بقار خیش حیرانم غسنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم غسنی یا رسول اللہ شہاب کس نوازی کن طبیب چار سازی کن مریض درد اسیانم غسنی یا رسول اللہ ان نلت یا ریح السبا یومن الی الارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہا نبی المحترم اور غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایبا مدد انتظار کرم تست من عینی راہ اے خدا جود و خدا دین و خدا دا مدد یا اللہ یا رحمان و یا رحیم دل مارا کو مستقیم بحق ایاک نعبدو ایاک نستعین مولا تبارک و تعالی اس محفل نور میں ہم سب کی حاضریوں کو قبول اور مقبول فرما اے مولا اس محفل نور کو سجانے میں جن جن لوگوں نے جس طرح کی بھی خدمات پیش کی ہیں اے مولا ان سب کو سعادت اخروی عطا فرما دارائن کی نعمتیں برکتیں عظمتیں رفعتیں دولتوں اور عزتوں سے خوب خوب تر مالا مال فرما اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل یہاں پہ جتنے بھی لوگ حاضر خدمت ہیں ان سب کے کاروبار میں رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرما اے اللہ صاحب عرش کے فیوز و برکات و اسکار سے ہم سب کو مالا مال فرما اے مولا جو عرش کی کمیٹی ہے جبلہ کمیٹی کی عمروں میں کمائیوں میں خوب برکتیں عطا فرما اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے دفعل یہاں پہ جتنے بھی لوگ حاضر خدمت ہیں ان سب کی جسمانی روحانی تکلیف پریشانیوں کو دور فرما دے رحمت و انوار کی بارش عطا فرما اے مولا ان کے والدین کی مغفرت فرما ان کے بچوں کو علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما اے مولا ہم سب کو پچ وقتہ نمازی بنا دے زیادہ سے زیادہ قرآن مجید پڑھنے کی توفیق رفیق عطا فرما اے مولا ہم سب کو حرمین شریفین کی زیارت سے مشرف فرما اے مولا اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سبز گنبد کا دیدار نصیب فرما اے اللہ اس منبر نور پر جتنے بھی علماء کرام حفاظ و قراء شعراء اسلام موجود ہیں ان سب کے علم و عمل میں کمال اور جمال میں بے پناہ برکتیں عطا فرما اے مولا ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے مولا ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے مولا ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے اللہ ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما اے مولا عالم اسلام کی خیر فرما اے مولا عالم اسلام کی خیر فرما اور دین اسلام کو خوب ترقی و عروج عطا فرما اے مولا یہاں پہ جتنی بھی عورتیں حاضر خدمت ہیں ان سب کی جسمانی روحانی تکلیف پریشانی آسیب مصیبت بلایات کو دور فرما دے رحمت و انوار کی بارش عطا فرما اے مولا ان کی شہزادیوں کا نصیبہ روشن فرما اچھے سے اچھے صحیح سنی و لقیدہ رشتے عطا فرما اے مولا ان کے شوہروں کی کمائیوں میں برکتیں عطا فرما اے مولا ان کے شوہروں کی عمروں میں برکتیں عطا فرما اے اللہ ان کے والدین کی عمر دراز فرما اے مولا سرکاران مسولی کے فیوز و برکات و اسکار سے ہم سب کو مالا مال فرما اے اللہ اپنے محبوب
دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ طفیل مسلک حق مسلک اعلی حضرت کو دن دونی رات چوگنی ترقی عروج عطا فرما، چاروں سمت مسلک اعلی حضرت کا بول بالا فرما، اے اللہ حضور تاج الشریعہ کو جنت الفردوس میں بلند مقام عطا فرما، اے مولا حضرت کے درجات کو اور بلند فرما، اے مولا حضرت کے بتائے ہوئے راستوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما، اے مولا ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما، اے مولا اپنے محبوب کے محبوبین سے سچی محبت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما، اے اللہ اولیاء اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے نقش قدم پر ہم سب کو چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما، آمین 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 بجاہ سید المرسلین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین، بحرمت سیدنا و مولانا جد الحسن والحسین، خدایا بحق بنی فاطمہ کبر قول ایما کنم خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دست دامان آل رسول، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم من بیدن الحکم والحکم والا آلہ وبارک وسلم، صلاة و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، الذین آمنوا وکانوا یتقون، سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی